بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. روتے روتے داڑھی تر ہو جاتی. جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اس قدر روتے تھے کہ آنسوؤں سے ان کی داڑھی تر ہو جایا کرتی تھی. کسی نے کہا، امیر المومنین، آپ جنت اور دوزخ کا ذکر کرتے ہیں تو نہیں روتے، پر قبر کے پاس کیوں روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ یقین رکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اگر اس میں نجات مل گئی تو آگے کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہوں گی، اور اس میں نجات نہ ملی تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہوں گی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے کہ قبر سے بڑھ کر خوفناک منزل میں نے کبھی نہیں دیکھا. اور بس کلامی سے رکے رہتے ہیں اور آخرت سے رکے رہتے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں نے کبھی ایسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا جو قبر سے بڑھ کر خوفناک ہے.